तसव्वुर करें, इमेजिन करें कि कल सुबह आप उठे और आपको एहसास हो कि आपकी ज़िंदगी का एक और साल गुजर गया है। आपके ड्रीम्स जो अभी पूरे ही नहीं हुए, आपके मकसद अभी भी सिर्फ डायरी पे लिखे हुए हैं, आपके अंदर की सलाहियत अभी भी सो रही है। इसलिए नहीं कि आपके अंदर टैलेंट नहीं है या फिर आप ज़हीन नहीं हैं, बल्कि सिर्फ एक वजह से, एक ऐसी चीज़ की वजह से, वो है सुस्ती। आज की इस वीडियो में हम सुस्ती को ख़त्म करने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम अपने अंदर से एक ऐसी कमज़ोरी ख़त्म करने जा रहे हैं जो अक्सर हमें बोझल कर देती है, जो अक्सर हमें आगे बढ़ने नहीं देती। फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे आपसे एक सवाल पूछने दे कि आपने कितनी बार कहा है कि मैं कल से शुरू करूँगा, आज मेरा मूड नहीं है, आज मेरा मन नहीं कर रहा, बाद में कर लूँगा। लेकिन बाद में कभी आता ही नहीं। दिन हफ्तों में बदल जाते हैं, हफ्ते महीनों में बदल जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर के ख्वाब मरने लग जाते हैं। ये ऐसा इस वजह से नहीं होता कि हम कुछ कर नहीं पाते, नाकामी की वजह से नहीं होता, बल्कि इसलिए कि आपने कभी उसको शुरू ही नहीं किया, हमने उसको शुरू ही नहीं किया होता जो हम जिसके बारे में हम ख्वाब देखते हैं। मैं आज आपको एक छोटी सी स्टोरी बताती हूँ और इसमें इमेजिन करना कि क्या आप जो वक्त गुजरता जा रहा है, इसमें अगर आप कुछ ना करोगे तो आपको कुछ मिलेगा। दो दोस्त थे, दोनों के पास एक टैलेंट भी था। दोनों ने एक ही वक्त शुरू किया था एक काम। पहला जो दोस्त था वो कहता था कि मैं काम तब करूँगा जब मुझे मोटिवेशन आएगी, जब मेरे अंदर मतलब कि वो करने का जज्बा होगा, कोई भी काम करने का जज्बा होगा, मैं तब वो कोई भी काम मैं तब शुरू करूँगा। और जो दूसरा दोस्त था वो कहता था मैं तब भी काम करूँगा जब मेरा दिल नहीं भी कर रहा होगा। अक्सर देखते हैं ना, हम कोई काम करते करते थक जाते हैं, 2 दिन करेंगे, 4 दिन करेंगे बड़े जोशो खरोश के साथ, लेकिन चंद दिनों के बाद हमारा दिल करता है कि बस अब कुछ नहीं मिल रहा तो मैंने क्या करना है, मुझसे नहीं हो पाएगा। तो फिर क्या हुआ कि 1 साल बाद पहले दोस्त के पास बहाने थे और दूसरे दोस्त के पास नताइज थे। पहला दोस्त बहाने लगाता रहा, तो दूसरे दोस्त जो थी उसने मेहनत की हुई थी और वो अपनी मेहनत की वजह से अपने नताइज यानी कामयाबी की तरफ चल पड़ा। फिर 5 साल बाद पहले दोस्त के पास अफसोस था और दूसरे दोस्त के पास कामयाबी थी। फर्क सिर्फ एक चीज का था, वो था डिसिप्लिन। डिसिप्लिन ने सुस्ती को शिकस्त दे दी। डिसिप्लिन यानी रेगुलर काम करना एक डिसिप्लिन के साथ। और वो जो दूसरा कहता था कि जब मुझे मोटिवेशन आएगी, ना वो मोटिवेशन आई और ना उसने वो काम शुरू किया। इसके बाद ज्यादातर लोग ये समझते हैं कि सुस्ती ये होती है कि कुछ ना करना, कुछ ना करना, बल्कि सुस्ती ये नहीं होती। सुस्ती बताऊं क्या होती है? वो होती है कि अक्सर हम सोशल मीडिया को घंटों भर चलाते हैं, तब वही सुस्ती पड़ जाती है। अगर हम कोई एक एपिसोड किसी ड्रामे का देखते हैं या ड्रामे का देखते हैं तो फिर कहते हैं एक और, बस एक और, ऐसे कई घंटों निकल जाते हैं, पता ही नहीं चलता। ये होती है सुस्ती। जब को काम शुरू करने लगते हैं तो वो पहले ही कहना शुरू कर देते हैं कि मैं थक गया हूं। आप थके हुए नहीं होते, आपका दिमाग सिर्फ कंफर्ट जोन का आदी हो चुका होता है। एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात बताऊं कि कंफर्ट जोन सक्सेस का बड़ा दुश्मन होता है। याद रखें, आराम कामयाबी का बड़ा दुश्मन है। अजीम लोग इसलिए कामयाब नहीं होते कि उनका हमेशा ही दिल करता है,
بلکہ اس لیے کامیاب ہوتے ہیں کہ جب ان کا دل نہ بھی کسی کام کو کرنے کے لیے ہو، لیکن اس کے باوجود وہ کام کرتے ہیں، اس کے باوجود وہ اپنا ریگولر کام کرتے ہیں۔ ان ساری چیزوں کو ایک سائڈ پر رکھ کے ذرا سوچو کہ اپنے والدین کے بارے میں سوچو، انہوں نے آپ کے لیے کتنی محنتیں کی۔ وہ بچہ جس کے بچپن میں بڑے بڑے خواب تھے، اب آپ خود سے ایک سچا سوال پوچھو کہ کیا میں اس بچے کو فخر محسوس کروا رہا ہوں یا اپنی زندگی کو ضائع کر رہا ہوں؟ وقت ایک ایسی چیز ہے جو کبھی لوٹ کر نہیں آتی، اور اس وقت کو اپنے کام میں لاؤ، وقت ضائع نہ کرو۔ ایک دفعہ اپنے والدین کے بارے میں سوچو جنہوں نے دن رات محنتیں کر کے آپ کے ہر خواہش کو پورا کیا ہے، اور آپ اس سے بڑھاپے میں کیا دیں گے؟ وہ دن جس میں آپ اپنے خوابوں کو ٹالتے ہو، کوئی اور شخص آپ سے زیادہ محنت کر رہا ہے، کوئی اور شخص آپ سے آگے نکل رہا ہوتا ہے۔ اب ادھر ہم سب کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ سستی کو کیسے ختم کیا جائے؟ فرسٹ کہ کام شروع کرو چاہے دل نہ کرے، کیونکہ کام کرنے سے انسان کے اندر ایک حوصلہ پیدا ہوتا ہے، ایک موٹیویشن پیدا ہوتی ہے۔ 5 سیکنڈ کا اصول اپنی زندگی میں اپنا لو۔ جب بھی کوئی ضروری کام آئے، ذہن میں آئے، تو گنتی شروع کرو، 5 4 3 2 1، اور فوراً اس کام کو شروع کر دو۔ کیونکہ جتنا آپ زیادہ سوچتے ہو اتنی ہی زیادہ بہانے آتے ہیں ذہن میں۔ بڑے کاموں سے پہلے چھوٹے کاموں کو شروع کریں، تاکہ آپ وہ بڑا کام کرنے سے پہلے اس چیز کے عادی ہو جائیں کہ آپ نے وہ کام کرنا ہے۔ فار ایگزامپل کہ آج اگر آپ نے کہا ہے کہ میں خود کو آج میں 5 گھنٹے پڑھوں گا، اس کی بجائے کہو کہ میں 10 منٹ پڑھوں گا۔ جب آپ شروع کر دیتے ہیں تو رفتار بن جاتی ہے، پھر 10 منٹ کئی گھنٹوں میں بدل جاتے ہیں۔ ایک دفعہ کر کے تو دیکھو۔ اکثر آج کی نیو جنریشن جو ہے وہ اتنی کہ فون کے بغیر رہ ہی نہیں پاتی۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اگر انہوں نے کوئی کھانا کھانا ہے یا کچھ چیز کام کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں پہلے فون لے کے آؤ۔ موبائل فون سستی کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ جب یہ عادت لگ جاتی ہے ایک نشہ بن جاتا ہے جس کے بغیر پھر رہا نہیں جاتا۔ اکثر ہمارے یوتھ جو ہے اس کا عادی ہو چکا۔ سوشل میڈیا آپ کی توجہ چوری کرنے کے لیے بنایا ہے، اس لیے ایک اصول اپنا لے، جب کام کریں فون کو بالکل سائڈ پہ رکھیں۔ یہ نہیں کہ مطلب موبائل فون کو استعمال ہی نہ کیا جائے، کریں لیکن ایک لمٹ کے اندر رہ کے۔ بند کر دیں، صرف ایک کام پر فوکس کریں۔ ایک دن جب آپ 70 سال کے ہو جاؤ گے اور آپ کہیں بیٹھے ہوگے تو اپنی زندگی کے بارے میں سوچو گے، اس وقت صرف 2 چیزیں ہوں گی آپ کے پاس، یا پھر آپ کہیں گے آپ اپنی زندگی پر فخر محسوس کریں گے، تو یا پھر آپ کاش میں نے تھوڑی سی زیادہ کوشش کر لی ہوتی۔ ان دونوں چیزوں کے درمیان فرق صرف ایک چیز ہے، وہ ہے آج کے دن کا فیصلہ، وہ ہے صرف آج کے فیصلے کا۔ جو لوگ کاہل ہوتے ہیں، سست ہوتے ہیں، وہ خوابوں کی صرف باتیں کرتے ہیں، لیکن جنہوں نے انہیں پورا کرنے کا ٹھان لیا ہوتا ہے، محنتی لوگ اسے حقیقت بناتے ہیں۔ سست لوگ خوابوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، محنتی لوگ اسے حقیقت بناتے ہیں۔ آپ کی زندگی گزرتی جا رہی ہے، اس لیے اٹھیں اور کام کریں، اپنا کام شروع کریں اور اپنے اندر کی سستی کو ختم کر دیں، اس سے پہلے کہ وہ آپ کے خوابوں کو ختم کر دے۔ محنت کرو اور اپنے خواب کو حقیقت بناؤ۔ زندگی صرف ایک دفعہ ملتی ہے، اسے ضائع مت کرو۔ محنت کا پھل کبھی رائگاں نہیں جاتا، محنت کبھی بھی رائگاں نہیں جاتی، اس لیے خوب محنت کرو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ،
اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کر لیں. کیا آپ کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہے یا آپ نے سستی کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کام نہیں کر پا رہے؟ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.